سارے حضرات مل کے پڑھ لو. صلی اللہ علیک یا, اڑے کھڑے ہو سارے چڑھ دے والے پاسے آ جاؤ, کوئی بندہ کھڑا نہ رہے, جگہ بناؤ جڑے باہ دے چار رہے نے انہاں دقت نہ ہوے, سارے چڑھ دے والے پاسے آ جاؤ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا, جتنا اجتماع ہے اتنی آواز تو آئے ذرا, سارے حضرات مل کے پڑھیے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا. نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. تاجدار گولڑا حضور پسی کے نصیر و دی نصیر, اللہ میں کلام کے دو تین اشعار پڑھوں گا, میرے ساتھ مل کے تمام حضرات پڑھ لیجئے. کہ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, جو رب دعا دم کا محبوب یگانا ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. بولو ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. کل پل سے ہمیں جس نے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے, کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے, زہرا کا زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے. کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے, کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے,
जहरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान जमाना है। और आओ दरे जहरा पर फैलाए हुए दाम, आओ दरे जहरा पर फैलाए हुए दाम, आओ दरे जहरा पर फैलाए हुए दाम, है नस्ल करीमों की लजपाल घराना है। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान जमाना है।